شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ دوستو اپنے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو نوجوان کبوتر پرور عبد الماجد المعروف استاد ماجو اور ان کے دوست اکبر علی کے بریڈر کبوتروں کا شوق کروا رہا ہوں۔ بریڈر سیٹ اپ ہو سکتا ہے آپ کو اچھا نہ لگے، لیکن یہاں موجود کبوتر اور ان کے آئی کلوز اپ آپ کو ضرور پسند آئیں گے۔ استاد ماجو نے اپنے یہ بریڈر کبوتر اپنے دوست اکبر علی کے ڈیرے پہ رکھے ہوئے ہیں اور ان کے بچوں کو وہ اپنی شہر والی چھت پہ لا کر اڑاتے ہیں، جہاں ان بچوں کا رزلٹ انتہائی شاندار ہے۔ ان کے ان لاجواب بریڈر کبوتروں کے آئی کلوز اپ میں آپ کو اچھے بریڈر کبوتر والی خصوصیات نظر آئیں گی، جیسے آنکھ کی شیپ اور سائز، روشنی اور چمک، بریڈنگ رنگ، باریک اور زوم کرتے ہوئے تل کے ساتھ آنکھ کی موومنٹ، باریک سے باریک پلک۔ ویڈیو کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ کبوتر جب اپنی پلک کو آنکھ کے اوپر لے کر آتے ہیں تو اس کے نیچے آنکھ میں موجود تل واضح نظر آتا ہے، اور پھر اگر آپ آنکھ کو پڑھنا جانتے ہیں تو ایک دو آئی کلوز اپ میں آپ کو نائٹ ویژن کی صلاحیت بھی نظر آ جائے گی۔ دوستو ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگتی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں، بالکل اسی طرح جیسے میرے 5-6 سبسکرائبر دوستوں نے میری ہر ویڈیو کو لازم ڈس لائک کرنا ہوتا ہے، خواہ میں اچھی سے اچھی ویڈیو بنا کر ہی پوسٹ کروں۔ جو دوست کبوتروں کی ویڈیوز بناتے رہتے ہیں انہیں علم ہوگا کہ کبوتروں کی اچھی اور واضح ویڈیو بنانا کس قدر مشکل اور محنت طلب کام ہے، لیکن کچھ دوست ایک سیکنڈ میں ڈس لائک دبا کے ساری محنت پہ پانی پھیر دیتے ہیں۔ ویڈیو بنانے والے کی حوصلہ افزائی کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ ویڈیو دیکھنے کے بعد کومنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ میرے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کر لیں، کیونکہ کبوتر پروری کے شوق سے متعلق اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز میں اپنے چینل پہ اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ سبسکرائب کرتے وقت سبسکرائب بٹن کے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا لیا کریں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اچھا آپ اجازت دیں، نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ آپ کا ہم شوق پیجن ماسٹر، ویڈیو دیکھیں اور شوق کا لطف دوبالا کریں۔
Thanks for watching. If you like this video, please share it with your friends. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Pigeon Master.